اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی رحمتیں اور برکتیں آپ پر ہوں، دنیا سے جا رہے ہیں اور قوم کو وصیت کر رہے ہیں، دنیا سے جانے والے اپنی بیوی بچوں کو وصیت کرتے ہیں، میرے نبی آپ کو مجھے وصیت کرتے ہیں، الصلاۃ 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 وما ملکت ایمانکم، دیکھو نماز کا خیال رکھو، نماز کا خیال رکھو، اور جس کی وصیت نبی نے سکرات کی حالت میں کی، مرگ بستر پر کی، یہ قوم نے اس وصیت کو بھلا دیا۔ نبی کی وصیت کو جو قوم بھلا دے، اس قوم پر اللہ تعالیٰ کی عذاب کا کوڑا اگر برستا ہے، وہ گلی کوچوں میں اگر مارے پیٹے جاتے ہیں، تو اس میں کس کی غلطی ہے؟ ہماری غلطی، ہم ان کو دوش نہ دیں کہ یہ ہمارے دشمن ہیں، یہ اللہ کا عذاب ہے کہ اللہ ان کے ہاتھوں سے ہمیں پٹوا رہا ہے، ہم نے نبی کی نصیحت بول دی، نبی کی نصیحت کو ہم نے بھلا دیا، ہماری مسجدیں خالی ہو گئیں۔ مجھے فخر ہے کہ ظہر اور عصر مغرب میں ہماری مسجدیں بھر جاتی ہیں، لیکن افسوس بھی ہے کہ فجر میں ہماری مسجدیں خالی ہو جاتی ہیں۔ میں سنتا ہوں، گھر سے نکلتا ہوں، ارے دو قدم پر ایک مسجد، وہاں سے مؤذن صبح صبح گھر سے اٹھ کے وضو بنا کے آدھا گھنٹہ پہلے اٹھ کے مسجد جھاڑ کے اللہ اکبر اللہ اکبر اذان دیتا ہے، یہ کس کو بلاتا ہے؟ رہ گئی رسم اذان روح بلالی نہ رہی، رہ گیا فلسفہ تلقین غزالی نہ رہی، یہ مؤذن کس کو بلاتا ہے؟ کون جائے گا اذان سن کر؟ اور وہاں سے دو قدم اور آگے بڑھتے ہیں تو وہاں ایک مسجد، وہاں ایک مؤذن اذان دیتا ہے، لیکن مسلمانوں کے محلے گھر ہیں، سناٹا سکوت چھایا ہوا ہے، بالکل خاموشی، اندھیرا، بہت کم گھروں میں بتیاں جلتی نظر آتی ہیں، بہت کم گھروں کے لوگ باہر نکلتے ہیں۔ تو ایسے حالت میں اللہ کا عذاب نہ آئے تو کیا ہے؟ اللہ کی رحمتیں ہم سے رخصت ہوتی ہیں تو اس کا سبب ہے۔